آج کا سوال سورہ الشورا آیت نمبر 10 سے 33 کے لحاظ سے بتائیں کہ جب فرعون نے موسیٰ علیہ السلام کو پاگل کہا تو موسیٰ علیہ السلام نے کیا جواب دیا؟ آپشن ہے اے، انہوں نے کہا میں پاگل نہیں ہوں، بی، انہوں نے کہا میں نہیں تو پاگل اور دیوانہ ہے، سی، انہوں نے کہا تو مشرق اور مغرب کا رب نہیں ہے، ڈی، انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا، نظر انداز کیا۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ الشعراء آیت نمبر 1 سے 9 کے لحاظ سے بتائیں کہ اللہ کی طرف سے نازل کی ہوئی نصیحتوں کو جھٹلانے اور مذاق بنانے والوں کو بہت جلد کیا ملنے والی ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے، اے، جس چیز کا وہ مذاق اڑاتے تھے اس کی خبر۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔